میں ایک مشورہ یہ ہے، مطلب کہ ہم مسئلہ بتا دیتے ہیں کہ اگر کوئی بہرمند فرد ان دنوں میں حالت حیض میں ہے تو یاد رکھیں کہ عمرے کی نیت کرنے کے لیے پاکی شرط نہیں ہے، چنانچہ اگر حیض جاری بھی ہے وہ عمرے کی نیت کر سکتی ہیں، نیت کرنے کی وجہ سے حالت احرام میں داخل ہو جائیں گی اور اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ وہ حالت ناپاکی میں شرط نہ ہو، ایسا نہیں ہے، اور کی نیت ہو جائے گی اور آپ وہاں جا کے، لیکن بہرحال مسجد میں حرم میں اندر نہیں جا سکتی ہیں، آپ باہر ہی رہیں گی یا ہوٹل کے کمرے میں رہیں، جب ایام ختم ہو جائے پھر آپ عمرہ ادا کیجیے گا۔